وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الله أكبر الله أكبر. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک لہو کے لیے جو کائنات کا خالق و مالک ہے، اور درود و سلام نازل ہو اللہ کے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی پر، جنہیں بصیر و نذیر بنا کر بھیجا گیا. گرامی قدر حضرات و خواتین، اللہ تعالیٰ نے ہمیں دنیا میں بہت ساری نعمتوں سے نوازا ہے، لیکن اس کی سب سے بڑی نعمت ایمان کی دولت، اور اس ایمان میں بنیادی بات اللہ کی رہنمائی سے فائدہ اٹھانا اور اللہ کی رہنمائی میں زندگی گزارنا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم اجرهم بأحسن ما كانوا يعملون، کہ جو بھی مرد یا عورت نیک عمل کرے گا اس حال میں کہ وہ ایمان والا ہو، تو ہم اسے خوشگوار زندگی عطا کریں گے اور ان کے اعمال کا بہترین بدلہ ان کو عطا کریں گے. تو ایمان والوں کو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اس دنیا میں خوشگوار اور پاکیزہ زندگی میسر ہوتی ہے، اور ان کے ایمان کا بدلہ، ان کے عمل کا بدلہ اللہ تعالیٰ دنیا میں اطمینان اور سکون کی شکل میں عطا فرماتا ہے، اور آخرت میں جنت کی شکل میں عطا فرمائے گا. اور اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ارشاد فرمایا کہ فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَنِ اتَّبَعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى وَمَنْ عَارَضَ عَن ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا وَنَحْشُرُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ عَامًا قَالَ رَبِّ لِمَ حَشَرْتَنِي عَامًا قَالَ كَذَلِكَ أَتَتْكَ آيَاتُنَا فَنَسِيتَهَا فَكَذَلِكَ الْيَوْمَ تُنسَى. رب تعالیٰ فرماتا ہے کہ پھر جب تمہارے پاس میری ہدایت آ جائے، میری گائیڈنس، میری رہنمائی جو قرآن اور سنت کی شکل میں ہے، جس جو وحی الہی کے ذریعہ حاصل ہوتی ہے، یہ جب تمہارے پاس آ جائے اور جو اس کے پیچھے چل پڑے، جو اس کو اپنی زندگی میں داخل کر لے، اسی رہنمائی اور انہی تعلیمات کی روشنی میں زندگی گزارے، تو اس کا فائدہ کیا ملے گا؟ فلا یضل ولا یشقا، نہ تو وہ گمراہ ہوگا اور نہ ہی بدبختی اور مشقت و پریشانی اس کے سامنے آئے گی. انہیں یعنی اس کو سکون، اس کو اطمینان راہ ہدایت کے ساتھ نصیب ہوگا. ایسے ہی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور والذین کفروا اولیاؤہم الطاغوت یخرجونہم من النور الی الظلمات اولئک اصحاب النار ہم فیہا خالدون. اللہ تعالیٰ مومنوں کا دوست ہے، انہیں تاریکی سے نکال کے، تاریکیوں سے نکال کے روشنی کی طرف لے جاتا ہے، اور جو لوگ کافر ہیں ان کے دوست طاغوت ہوتے ہیں، شیاطین ہوتے ہیں، وہ انہیں روشنی سے نکال کے تاریکیوں کی طرف لے جاتے ہیں. اللہ تعالیٰ نے روشنی کو واحد ذکر کیا ہے اور تاریکیوں کو جمع ذکر کیا ہے. اس سے پتہ چلتا ہے کہ تاریکیاں یعنی گمراہی کے راستے، فساد و بگاڑ کے راستے بے شمار ہیں، لیکن ہدایت کا راستہ اور روشنی کا راستہ اور صحیح راستہ صرف اور صرف ایک ہی ہے، جس کی طرف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنے حدیث پاک میں اشارہ فرمایا،
جیسا کہ صحیح حدیث میں آیا ہے کہ نبی کائنات علیہ السلام نے ایک بار ایک سیدھی لکیر کھینچی اور اس کے دائیں بائیں متعدد لکیریں کھینچی اور فرمایا سیدھی لکیر کی طرف اشارہ کر کے کہ وہ ان ھذا صراطی مستقیما، یہی میرا سیدھا راستہ ہے۔ تو پتہ چلا کہ حق کا راستہ، ہدایت کا راستہ، کامیابی کا راستہ، نجات کا راستہ صرف اور صرف ایک ہی ہے، اور گمراہی کے راستے بہت سارے ہیں، گمراہی کے راستے بہت سارے ہیں، لیکن اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو، ایمان والے بندوں کو تاریکیوں سے نکال کے روشنی میں رکھتا ہے، یعنی وہ تامک تویاں نہیں مارتے، وہ زندگی میں بے نظام اور شترِ مہار کی طرح بھاگے نہیں پھرتے ہیں، بلکہ ایک سسٹم کے ساتھ جیتے ہیں، ایک نظام کے ساتھ جیتے ہیں، اور اس کا فائدہ انہیں مختلف طرح سے ملتا ہے، اپنے رب کو ہمیشہ یاد رکھتے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے اللہ بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان ہوتا ہے۔ ایک مومن اس قدر اطمینان کی زندگی گزارتا ہے کہ جس کا ایک عام آدمی کو تصور بھی نہیں ہو سکتا ہے، اور ایک مومن آدمی چاہے وہ غریب ہو چاہے فقیر ہو، اس کو اللہ کے فیصلے پر، اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر اور اپنے سلسلے میں ہمیشہ اطمینان ہوتا ہے۔ وہ کبھی بے ایمانی نہیں کر سکتا، وہ کبھی خیانت نہیں کر سکتا، وہ چاہے جس حال میں ہو اللہ کی شکر گزاری اس کا وطیرہ ہوتی ہے۔ اسی لیے آپ دیکھیں گے کہ صحابہ کرام اور تابعین کا جو معاشرہ تھا، اس میں کیا امیر کیا غریب، سب اللہ سے ڈرنے والے اور سب اپنی ذمہ داریوں کا احساس کرنے والے تھے، اس لیے کہ وہ ایمان کی نعمت سے مارا مال تھے، اور اللہ تعالیٰ نے ان کو ایمان کی دولت سے نوازا تھا، اور اس ایمان کی دولت نے ان کو خوشحالی اور برکت کی راہ پہ ڈال دیا۔ اس میں ایک ایک آدمی دوسرے کا خیر خواہ، دوسرے سے محبت کرنے والا اور ایک دوسرے کے لیے ایثار اور قربانی کا خوگر تھا، خود نہ کھا کے اپنے بھائیوں کو کھلا دیتا تھا اور اس پہ خوشی محسوس کرتا تھا۔ میں آپ کی خدمت میں چند مثالیں پیش کرتا ہوں، اس سے اندازہ کریں کہ جس معاشرے میں ایمان ہوتا ہے اور جو لوگ ایمان کی دولت سے مالا مال ہوتے ہیں، ان کے معاشرے میں امن کی بنیادیں کتنی گہری اور پختہ ہوتی ہیں، اور جو کلیشز اور جو تضادات اور جو جھگڑے کھڑے ہوتے ہیں، اس کے جو اسباب ہیں، ان اسباب کا کس طریقے سے خاتمہ ہو جاتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک مشہور صحابی ہیں حضرت جریر ابن عبداللہ بجلی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، انہوں نے اپنے غلام کو بھیجا بازار میں کہ بیٹا جاؤ گھوڑا خرید لاؤ۔ غلام گیا اور ایک گھوڑا خرید لایا، انہوں نے پوچھا کتنے میں گھوڑا خریدا، کہا کہ 500 میں۔ کہا کہ 500 میں گھوڑا خریدا ہے، کس سے خریدا ہے؟ کہا ایک آدمی سے خریدا ہے۔ کہا جاؤ اس کو بلا لاؤ۔ بازار میں غلام گیا، ڈھونڈ کے لے آیا گھوڑے کے مالک کو، کہا کہ میاں گھوڑے والے، یہ تم نے اپنا گھوڑا 500 میں کیوں بیچ دیا؟ کہا رہے بھائی میں، یہ میرا گھوڑا ہے، میں خوش ہوں، مجھے 500 مل گیا، میرے لیے کافی ہے۔ کہا نہیں بیٹا، یہ گھوڑا تمہارا 500 سے زیادہ کا ہے، یہ 700 کا گھوڑا مجھے لگتا ہے۔ تو کہا کہ 700 کا گھوڑا لگتا ہے تو آپ 700 دلا دیجیے یا 700 دے دیجیے۔ اس نے کہا بڑا عجیب آدمی ہے، ان 700 روپے نکالے، ہاتھ میں پکڑا دیا، بڑا تعجب ہوا اس کو بہت، لیکن خوش ہو گیا کہ چلو آج ایک عجیب و غریب انسان سے پالا پڑا ہے، ایسا تو دنیا میں ہوتا نہیں۔ جب تھوڑی دور گھوڑے والا اپنا پیسہ لے کے جانے لگا تو کہا ادھر آؤ، اے گھوڑے والے، تمہارا گھوڑا 700 کا نہیں لگتا مجھے، زیادہ کا ہے، یہ تو مجھے 1000 کا گھوڑا لگتا ہے۔ وہ تو خوشی سے اس کی باچھیں کھل گئیں کہ آج ایسا سادہ لو آدمی مل گیا ہے، کہ میں نے 500 میں بیچا، پھر 700 دیا اس نے، پھر 1000 روپے دے رہا ہے۔ تو کہا اچھا چلیے 1000 دے لیجیے، دے دیا، خوش خوش چلا گیا۔ جانے کے بعد غلام نے کہا آپ بھی حضرت بڑے عجیب و غریب آدمی ہیں، دنیا میں کہیں ایسا انسان دیکھا جائے گا کہ 500 میں گھوڑا ہم نے لے لیا، راضی تھا، خوش تھا گھوڑا بیچنے پر، اور آپ نے اس کو 1000 روپے نکال کے دے دیے۔ کہا دیکھو میاں، میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ پہ بیعت کی تھی، اور یہاں بہت ساری چیزوں کا اقرار کیا تھا، وہیں ایک بات یہ تھی کہ النصح لکل مسلم، کہ ہر مسلمان کا بھلا چاہوں گا۔ میں نے جائزہ لیا
کہ اگر یہ گھوڑا میرا ہوتا تو میں کتنے میں بیچ کے خوش ہوتا. تو میں نے اسی پر اس کو بھی قیاس کیا اور یہ اندازہ لگایا کہ اس کی قیمت 1000 روپے ہونی چاہیے, تو خیر خواہی کے تقاضے کے مطابق یہ میں نے دے دیا ہے. آپ بتائیے کہ جہاں اس جذبات کے لوگ ہوں وہاں آپس میں جھگڑے ہوں گے, وہاں ایک دوسرے کے خلاف حسد ہوگا, کینہ ہوگا. جہاں پیسے والے اس انداز میں سوچنے والے ہوں, جو غریبوں کی محتاجوں کی خبر گیری کرنے والے ہوں, ایسے ایک دوسرا واقعہ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مشہور صحابی ہیں اور بہت بڑے صحابی کے بیٹے ہیں حضرت عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ ایک بار صحرا کی طرف نکلے, جنگل کی طرف, دیکھا کہ ایک نوجوان بکریاں چرا رہا ہے, پھٹے حال کا ہے, غریب آدمی ہے, بکری چرا رہا ہے. اس کے بعد گئے اور اس کا امتحان لینے کے لیے کہا کہ میاں نوجوان, تم ایک بکری میرے ہاتھ پہ فروخت کر دو. اس نے کہا کہ حضرت, میں تو بکریوں کا چرواہا ہوں, نوکر ہوں, اس کا مالک نہیں ہوں, میرے پاس یہ اختیار نہیں ہے یہ بکریاں میں کسی کے ہاتھ بیچ سکوں. کہا دیکھو میں تم کو ایک تدبیر بتاتا ہوں. تدبیر یہ ہے کہ اتنی ساری بکریاں ہیں, اول تو پتہ ہی نہیں چلے گا, دوسرے اگر اندازہ ہو گیا کہ ایک بکری کم ہو گئی ہے تو صحرا جنگل ہی ہے, مالک سے یہ کہہ دینا کہ بکری ایک بھیڑیا لے کے چلا گیا. اس نوجوان کو بڑا شوق لگا کہ ایسا بزرگ آدمی اور مجھے ایسی باتیں سکھا رہا ہے, ایسی ہیرا سازی اور فریب کی باتیں سکھا رہا ہے, چیٹ کرنے کی تعلیم دے رہا ہے. کہا بڑے میاں تم کیسی بات کرتے ہو, عین اللہ, اگر میں اپنے اس مالک کو دھوکہ دے دوں تو اللہ کو کیسے دھوکہ دوں گا, اللہ کہا ہے. حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ کو اتنی خوشی ہوئی اس نوجوان کے اس جواب سے, مقصد تو امتحانی تھا. چلے گئے اس کے مالک کے پاس ڈائریکٹ, کہا کہ تم اپنا غلام میرے ہاتھ پہ بھیج دو. کہا نہیں بھائی, یہ غلام تو بڑے کام کا ہے, بڑا ایماندار ہے. کہا اس بات کا اندازہ تو میں نے کر لیا, لیکن اس غلام کو تم جتنی قیمت چاہو گے میں دوں گا, یہ میرے ہاتھ پہ فروخت کر دو. غلام کو خرید لیا. اس کے بعد کہا جتنی بکریاں ہیں وہ ساری بکریاں بھی میرے ہاتھ پہ فروخت کر دو. وہ بکریاں بھی خرید لیں اور اس لڑکے کے پاس آئے اور کہا کہ بیٹا, تمہارے ایک جملے نے آج تمہیں دنیا میں آزاد کرا دیا, اور مجھے امید ہے کہ قیامت میں بھی یہ تمہیں نفع بخش ثابت ہوگا. جاؤ آج سے تم آزاد ہو اور یہ ساری بکریاں بھی تمہاری ہیں. آپ بتائیے کہ جس معاشرے میں ایک غریب سے غریب اور فقیر سے فقیر آدمی اپنے ایمان کی قدر و قیمت کو محسوس کرتا ہے اور اتنا امانت دار اور دیانت دار ہے, کیا اس معاشرے میں بدامنی ہوگی؟ اس معاشرے میں جھگڑے کھڑے ہوں گے؟ جو معاشرہ اس قدر بلندیوں کے ساتھ جیتا ہے, لیکن یہ بلندی کیسے آتی ہے؟ ایمان سے آتی ہے. یہ انسان کے اندر یہ جذبہ پیدا کرتی ہے کہ اس کائنات پہ ہم اس لیے بسائے گئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمارا امتحان لینا چاہتا ہے. قرآن کہتا ہے کہ خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا, ہم نے موت اور زندگی اس لیے پیدا کی ہے کہ تمہیں آزمائیں کہ کون تمہیں عمل کے اعتبار سے بہتر ہے. اور قرآن میں فرمایا کہ فمن یعمل مثقال ذرۃ خیرا یرا ومن یعمل مثقال ذرۃ شرا یرا, کہ جو آدمی ذرہ برابر بھی بھلائی اور نیکی کرے گا دن قیامت میں اس کے سامنے پیش کی جائے گی, اس کو دیکھے گا, اور ذرہ برابر اگر برائی کرے گا تو وہ بھی اس کے سامنے آئے گی. تو اس عقیدے کے ساتھ, اس ایمان کے ساتھ جینے والے وہ بہت بلندیوں میں تھے, اور یہی بلندیاں آج بھی ایمان والوں کا خادثہ ہیں. اور ایک بڑی سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جب انسان اپنے ایمان کے ساتھ اور عقیدے کے ساتھ جیتا ہے تو بہت ساری مصیبتوں اور بہت ساری پریشانیوں اور ٹینشن سے بچ جاتا ہے. اس کی مثال آپ دیکھیں کہ آج یورپ اور امریکہ والے یا مغربی دنیا کے لوگ یا اسی طریقے سے اور بھی جو ترقی یافتہ ممالک ہیں, ان ممالک کو آپ دیکھیں گے کہ بڑے بڑے دولت والے ہیں, بڑے بڑے پیسے والے ہیں, اور ہر طرح کی ترقی انہوں نے کی ہے, لیکن کیا یہ ترقی ان کو سکون دیتی ہے؟ آج خودکشی کرنے والوں کی تعداد کتنی ہے؟ اور ایسے ہی اس معاشرے میں
مرد اور عورت کا جو آزادانہ میل ملاپ ہوتا ہے اس میں سالانہ کتنی ہزار عورتیں قتل کر دی جاتی ہیں. شوہر اپنی بیوی کو قتل کر دیتا ہے, عاشق اپنی معشوقہ کو قتل کر دیتا ہے, نہ جانے کتنے ناجائز بچے پیدا ہوتے ہیں جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا, اور ماں باپ بے حساب بڑھاپے میں پریشانیوں کا سامنا کرتے ہیں. ایک انسان دوسرے انسان سے اس قدر ڈرا ڈرا سہما سہما رہتا ہے کہ جس کی کوئی انتہا نہیں ہے. اور دوسری بات یہ ہے کہ عقیدے کی مار جھیلتے ہیں اپنے عقیدے. ایک بہت بڑا آپ دیکھیں گے کہ انجینئر ہے, ڈاکٹر ہے, بڑا سائنسداں ہے, کالج کا پروفیسر ہے, لیکن وہ اپنے عقیدے کی مار سے ڈرا رہتا ہے. آپ کو معلوم ہے کہ یورپ والوں کے یہاں, انگریزوں کے یہاں 13 نمبر منحوس ہوتا ہے. آپ سوچیے کہ نمبر سے کیا ہونے والا ہے, لیکن اگر 13 نمبر کسی کو مل گیا تو ڈرنے لگتا ہے, کانپنے لگتا ہے, کیا ہمارا معاملہ خراب ہو جائے گا. اسی لیے بہت ساری یورپ کی ایئر لائنزوں نے اپنے اپنے ہوائی جہاز سے 13 نمبر کی سیٹ ہی نکال دی. 13 نمبر کی سیٹ نہیں ہوتی ہے, کیونکہ 13 نمبر کسی کو ملے گا وہ اپنے لیے منحوس سمجھے گا. ایسے ہی اس میں سے کتنے عام پبلک کی بات نہیں ہے, امریکہ کا صدر بھی اس کے مشیر کار نجومی اور کاہن لوگ ہوتے ہیں. جب وہ مشورہ دیتے ہیں کہ ستاروں کی چال موافق ہے, آپ فلا کام کر سکتے ہیں, اس وقت آپ الیکشن لڑ سکتے ہیں, تب تو لڑتا ہے, اپنا کام کرتا ہے, ورنہ ڈر کے اپنے گھر میں بیٹھ جاتا ہے کہ ستارے موافق نہیں ہیں. زائچہ بنا کے نجومی نے بیان دے دیا ہے, کاہن نے بیان دے دیا ہے. آپ کو تعجب ہوگا کہ یورپ, امریکہ, فرانس میں لاکھوں لاکھ کے وارے نیارے ہوتے ہیں جھاڑ پھونک کرنے والوں کے, جادوگری کا کام کرنے والوں کے. یہ کہتے ہیں ہم بہت ترقی یافتہ ہیں, بہت دور تک جا چکے ہیں, لیکن توہم پرستی اور ضعیف الاعتقادی, بڑے بڑے عذرا ڈرتے رہتے ہیں جادوگروں سے, کاہنوں سے, اور ان کے مشوروں پر زندگی گزارتے ہیں. بڑے بڑے فیصلے حکومتوں کے کاہنوں اور جادوگروں کے مشورے پر ہوتے ہیں. لیکن اسلام کو دیکھیے آپ, اسلام کس قدر عقیدے کو ٹھوس بنا دیتا ہے, اور کتنی پائیداری اور مضبوطی انسان کے عقیدے میں پیدا ہو جاتی ہے. حضرت علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب خوارج کے خلاف لشکر کشی کا حکم دیا تو ایک نجومی آیا, اس نے کہا کہ جناب, اس وقت آپ سفر نہ کریں, اپنی فوجیں نہ نکالیں, اس لیے کہ اس وقت قمر عقرب میں ہے, اور اگر آپ ایسی حالت میں اپنی فوج کو لے جائیں گے تو بہت نقصان آپ کو اٹھانا پڑے گا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ آج ہم تمہارے نجوم کو اور تمہارے طریقے کو جھٹلائیں گے, اور ہم تمہاری اس تجویز اور اس مشورے کے خلاف عمل کر کے ہم فوج کشی کریں گے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو ڈانٹ کے بھگا دیا اور چلے گئے. اللہ کے فضل سے ایسی شاندار شکست ہوئی کہ خوارج کا قتل عام ہوا. جو حکومت کے باغی تھے, جو معاشرے میں فساد مچانے والے تھے, حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو بہت خوشی حاصل ہوئی, اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان لوگوں سے قتال کریں گے, ان کو مغلوب کریں گے, اسلام کے دشمن ان کے ہاتھوں مارے جائیں گے, تو فتح عظیم نصیب ہوئی. ایسے ہی معتصم عباسی کے زمانے میں عموریہ کے مقام پہ غیر مسلموں نے مسلم عورت کو چھیڑ دیا, اسے تکلیف پہنچائی, تو اس عورت کی زبان سے نکلا, واہ معتصمہ, اے معتصم تو کہاں ہے, اے معتصم تو کہاں ہے, میری مدد کو آ. وہاں ایک مسلم کھڑا تھا, اس نے جب اس مظلومہ کی فریاد سنی تو اسے پہنچانے کے لیے بغداد کے دارالخلافہ پہنچ گیا. مسلمانوں کو آپس میں ایک دوسرے سے کتنی محبت, کتنی ہمدردی اور کتنا لگاؤ تھا کہ ایک مسلمان کے پاؤں میں اگر کانٹا چبھتا تھا تو دوسرا مسلمان اس کو اپنے دل میں محسوس کرتا تھا. یہ کینے, یہ نفرتیں, یہ عداوتیں اتنی گہری اور اتنی شدید نہیں تھیں, بلکہ محبت کا دور دورہ تھا,
एक दूसरे की हमदर्दी और बहीखाही का दौर दौरा था। जब मुतसिम के पास ये खबर पहुंची तो उसने फौरन हुक्म दिया कि सारी फौज तैयार होकर निकले। नजूमी आया, उसने कहा कि ये वक्त मुनासिब नहीं है, सितारों की चाल बताती है कि अगर फलों के पकने से पहले इस्लामी लश्कर गया तो सिपाहियों को सख्त नुकसान पहुंचेगा। मुतसिम ने कहा कि हम तुम्हारे नजूम को नहीं मानते, इन चीज़ों के फैसले सितारों की चालों से नहीं सिपाहियों की तलवारों से होते हैं। गया और अमूरिया में फतह अजीम अता हुई। अल्लाह तआला ने ऐसा शानदार गलबा और शानदार नुसरत अता फरमाई कि जो अपनी जगह पे तारीख में एक रोशन कारनामा बन गई मुतसिम का। और उस वक्त अबू तमाम शायर मौजूद था, दरबारी शायर, उसने कहा था कि असैफ़ असदक अम्बा अमिन कुतुबी वफ़ी हद हल जिद्द फ़ी हद हल हद बैन जिद्द वल्लाइबी बीज उसफ़ाई रासूद उसहाइफ़ी फ़ी मतून हिन्ना जिला उसशक्ति वर्रैबी। उसने भी यही बात कही कि इल्मे नुजूम की किताब से इन मामलात के फैसले नहीं होती, नुजूमियों की किताब से सच्ची तलवार की धार होती है और तलवार की धार से ही इन चीज़ों का फ़ैसला होता है। अल्लाह तआला ने फतह अजीम अता फरमाई। आप देखिए कि ये लोग बड़े पढ़े लिखे हैं, लेकिन अगर ये निकले और कौवा बोल गया तो कहते हैं हमारा काम ख़राब हो जाएगा। किसी घर पे उल्लू बोलने लगा तो डर जाता है कि उल्लू बोल रहा है, चमगादड़ बोल रही है, और किसी का रास्ता बिल्ली ने काट दिया, अच्छा खासा पढ़ा लिखा है लेकिन डरने लगता है, खौफ खाने लगता है। जबकि एक मुसलमान सिर्फ अल्लाह पे भरोसा रखता है, अल्लाह पे तवक्कुल करता है और ऐसी बातों को कतई खातिर में नहीं लाता कि बिल्ली गुजर गई, कि कौवा बोल रहा है, कि उल्लू बोल रहा है, और अल्लाह के सिवा किसी से डरता नहीं, अल्लाह के सिवा नफा व नुकसान का मालिक किसी को नहीं समझता है, तो अल्लाह ताला उसकी हिफाजत करता है। अल्लाह के नबी ने फरमाया जो आदमी किसी चीज़ की बदसुगुनी को मान के अपने काम को छोड़ के वापस चला जाए उसने शिर्क किया। एक मुसलमान कितने इत्मीनान में रहता है कि हर बात में अपने अल्लाह के फैसले से राज़ी रहता है और कभी किसी से डरता नहीं, न जिन्नात से, न शैतान से, न भूत से, न कायनात में और किसी चीज़ से। इसलिए आप देखेंगे कि सहाबे किराम रिज़वानल्लाह ताला ने मजमईन जंगलों में, बयाबानों में और बड़ी बड़ी नदियों और तूफान की बड़ा खेज मौजों से टकराते हुए छोटी छोटी तादाद में बड़े बड़े किला फतह करते थे, बड़ी बड़ी हुकूमतों के तख्ते उलट देते थे और अल्लाह पे भरोसा रखते थे। अल्लाह पे उनका एतमाद एक कामिल था और दुनिया की कोई ताकत उनको डराती नहीं थी, उनके इस्तिकामत में कोई खलल नहीं वाक़ होता था, इसलिए कि उनका एतमाद अल्लाह पर था, अल्लाह पे भरोसा था। और बेशक ईमान की दौलत इंसान को जो सबसे बड़ी नेमत अदा करती है वो इत्मीनान की दौलत है। आप देखें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर लोगों ने घेर रखा था और आप निकल आए, गार शोर में पनाह ली। हज़रत सिद्दीक अकबर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने यह कहा कि ऐ अल्लाह के नबी, अगर उन्होंने अपने कदमों से नीचे देख लिया तो हमको पा जाएंगे। नबी कायनात अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया, या अबा बकरिन मा जन्नु का बेसरैन अल्लाह सारी सोमा, ए अबू दर, ए अबू बकर, उन दो के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है कि जिनका तीसरा अल्लाह है। अल्लाह ने भी कुरान पाक में इशारा फरमाया, सानी इसनैन हुमा फिल ग़ार इज़ यकूलु लिसाहिबी ला तहज़न इन्नल्लाहा मअना, कि जब वो दो का दूसरा था और अपने साथी से कह रहा था कि गम न करो अल्लाह हमारे साथ है। जिसके साथ अल्लाह होता है तो पता चला उसको गम नहीं होता, और जिसके साथ अल्लाह नहीं होता है उसको गम ही गम होते हैं। इसीलिए वो कभी बिल्ली से डरता है, कभी सांप से डरता है, कभी सूरज के सामने झुक जाता है, कभी चाँद के सामने झुक जाता है, कभी पत्थरों को अपना माबूद बना लेता है। लेकिन ईमान की दौलत जिसे हासिल है, ईमान की नेमत से जो मालामाल है, उसके दिल में सिर्फ एक अल्लाह है और उसी
उसी की मोहब्बत है, उसी का खौफ है, उसी की चाहत है और उसी पर भरोसा है कि सारी कायनात मिलके न उसे एक ज़र्रे के बराबर नफ़ा पहुंचा सकती है, न सारी कायनात मिलके नुकसान पहुंचा सकती है। तो अल्लाह उसका वाली होता है, अल्लाह उसका हामी होता है, अल्लाह उसका मददगार होता है। और बेशक बड़ी बड़ी मुसीबतें और बड़ी बड़ी आफतें टल जाती हैं और असबाब की फराहमी ना होने के बावजूद अल्लाह ताला उसके बड़े बड़े काम बना देता है, इसलिए कि अल्लाह ताला का निज़ाम है कि अल्लाह ताला अपने बंदों की मदद करता है। इन तंसुरुल्लाह यंसुरकुम, अगर तुम अल्लाह की मदद करोगे अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा, यानी अल्लाह के दीन पर कायम रहोगे, अल्लाह के निज़ाम और सिस्टम पर चलोगे तो अल्लाह तुम्हारी मदद करेगा। तो मेरे भाइयों, ईमान बहुत बड़ी नेमत है, लेकिन ईमान के तकाज़ों को समझना और ईमान की बुनियादों को समझना और उस पर कायम रहना, यही असल मसला है। और इसी के सिलसिले में हमें ध्यान देना चाहिए। अल्लाह ताला हमें दीन की सही समझता फरमाए। अकुल क़ौली हाज़ा वस्तग़फिरुल्लाह लि वलकुम वलिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्लि ज़म्ब, वसल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मद।